الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. عن أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من بيته يقول: بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أزل أو أزل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي. رواه الترمذي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال، يعني إذا خرج من بيته، بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له كفيت، هديت، وكفيت، ووقيت، وتنحى عنه الشيطان. رواه الترمذي وأبو داود، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حضرة أم المؤمنين أم سلمة رضي الله تعالى عنها کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاة والسلام جب گھر سے نکلتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے: بسم اللہ، میں اللہ کا نام لے کر نکل رہا ہوں، بسم اللہ، میں اللہ کا نام لے کر گھر سے نکل رہا ہوں، توکلت علی اللہ، میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں، اعتماد کرتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک، اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں گمراہ ہو جاؤں، او اضل، یا کوئی اور مجھے گمراہ کر دے، میں خود گمراہ ہو جاؤں، بھٹک جاؤں، یا مجھے کوئی اور گمراہ کر دے، او ازل او ازل، میں پھسل جاؤں، یا کوئی اور مجھے پھسلا دے، او اظلم او اظلم، میں کسی پر ظلم اور زیادتی کروں، یا میرے اوپر کوئی اور ظلم و زیادتی کرے، او اجہل او یجہل علی، میں کسی کے ساتھ جہالت اور نادانی کا معاملہ کروں، یا میرے ساتھ کوئی اور جہالت اور نادانی کا معاملہ کرے، میں ان تمام باتوں سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں. اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل، او ازل او ازل، او اجہل او یجہل علی، او اظلم او اظلم. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب آپ گھر سے باہر جاتے تھے تو یہ دعا پڑھ کر کے باہر جاتے تھے. ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا کہ جو شخص گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لے: بسم اللہ توکلت علی اللہ، میں اللہ کا نام لے کر گھر سے باہر جا رہا ہوں، توکلت علی اللہ، میں اللہ پر اعتماد کر رہا ہوں، بھروسہ کر رہا ہوں، لا حول ولا قوة الا باللہ، بغیر اللہ تعالی کی دستگیری اس کی مدد کے کوئی خیر اور بھلائی کا کام نہیں کر سکتا، بغیر اللہ تعالی کی دستگیری اور اس کی مدد اور اس کی توفیق کے کوئی شر اور برائی سے نہیں بچ سکتا. بسم اللہ توکلت علی اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ. جب گھر سے نکلتے ہوئے آدمی یہ دعا پڑھ لیتا ہے تو ایک فرشتہ اللہ کی طرف سے کہتا ہے: ہدیت وکفیت ووقیت، تجھے ہدایت دی گئی، اللہ تیرا ہادی ہے، وکفیت، تیری کفایت کر لی گئی، اللہ تیرے لیے کافی ہے، ووقید، تیری حفاظت کر دی گئی، یعنی اللہ تیرا محافظ اور تیرا نگراں، وتنحى عنه الشیطان، اور شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے.
جب آدمی یہ دعا پڑھ لیتا ہے. یہ دونوں احادیث محدثین نے باب التوکل میں ذکر کی ہے کہ اللہ کی ذات پر بندہ اعتماد کرے, بھروسہ کرے اور اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دے, اللہ کی پناہ میں دے دے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا حادی بن جاتا ہے, اللہ تعالی اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اللہ تعالی اس کا محافظ ہو جاتا ہے, نہ بندہ خود گمراہ ہوتا ہے نہ کوئی اور اس کو گمراہ کرنے پاتا ہے, نہ بندہ خود پھسلتا ہے نہ کوئی اس کو پھسلانے پاتا ہے, نہ بندہ خود کسی پر ظلم کرتا ہے نہ کوئی اور اس کے اوپر ظلم کرنے پاتا ہے, نہ بندہ خود کسی کے ساتھ جہالت اور نادانی سے پیش آتا ہے نہ کوئی اور اس کے ساتھ جہالت اور نادانی کا برتاؤ اور معاملہ کرتا ہے. یہ ان دعاؤں کی کتنی برکات, کتنی برکات, اور ان دعاؤں کو پڑھنے میں کتنا وقت لگا, کون سا مشکل کام ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں بندہ آ جاتا ہے, اس کی حفاظت میں آ جاتا ہے, اس کی نگرانی میں آ جاتا ہے. وہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے توکل علی اللہ کا ایک واقعہ بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس غزوے میں تھے, غزوہ کہتے ہیں ان لڑائیوں کو جو اسلام اور کفر کے درمیان ہوئی ہیں, جو موحدین اور مشرکین کے درمیان ہوئی ہیں اور جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس شریک ہوئے ہیں, اس لڑائی کو غزوہ کہا جاتا ہے, غزوہ بدر. بدر میں جو لڑائی ہوئی اس کو غزوہ بدر کہا جاتا ہے, احد میں جو لڑائی ہوئی اس کو غزوہ احد کہا جاتا ہے, خندق میں جو لڑائی ہوئی اس کو غزوہ خندق کہا جاتا ہے, تبوک میں جو لڑائی ہوئی اس کو غزوہ تبوک کہا جاتا ہے, حنین میں جو لڑائی ہوئی اس کو غزوہ حنین کہا جاتا ہے. تو انہی غزوات میں غزوہ کا نام ہے غزوہ ذات الرقاع, غزوہ ذات الرقاع. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ اس غزوہ سے واپس آ رہے تھے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ اس غزوے سے واپس آ رہے تھے, دوپہر کا وقت ہوا تو آرام کا تقاضا ہوا کہ پڑاؤ ڈالا جائے, اپنی ضروریات پوری کر لی جائیں, آرام کر لیا جائے, پھر سفر کو آگے بڑھایا جائے. چنانچہ اسی غرض سے ایک جگہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑاؤ کا ارادہ کیا. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس جگہ پڑاؤ ڈالنے کا ارادہ کیا وہ جگہ ایسی تھی کہ وہاں کثرت سے درخت تھے, وہاں کثرت سے درخت تھے. درخت کیسے ہوتے ہیں, یہاں جنگلوں میں آپ دیکھیں ببول کے درخت, ببول کے درخت, کہیں چھوٹا درخت ہے, کہیں بڑا درخت ہے, کہیں اور بڑا درخت ہے, تھوڑے تھوڑے فاصلے پر. تو جو لفظ استعمال کیا کثیر العضاح, کثیر العضاح, ببول کے بہت سارے درخت. صحابہ کہتے ہیں کہ ان میں ایک درخت انتہائی سایہ دار تھا, بہت گھنا تھا, اس کی شاخیں بہت گھنی تھی, دور تک پھیلی ہوئی تھی. تو ہم نے اس درخت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چھوڑ دیا کہ آپ یہاں قیام فرمائیں, آپ یہاں آرام کریں, اور ہم لوگ مختلف درختوں کے سائے میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے. کہ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں آواز دی, تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں آواز دی, ہم حاضر ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس ایک دیہاتی مشرک بیٹھا ہوا, دیہاتی مشرک بیٹھا ہوا ہے. اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پورا واقعہ ذکر کیا, اور واقعہ کیا تھا کہ صحابہ آرام کر رہے تھے اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام بھی درخت کے نیچے لیٹے اور آنکھ لگ گئی, اور آپ نے اپنی تلوار درخت کی ایک شاخ میں لٹکا دی. یہ کافر, یہ مشرک ادھر سے گزر رہا ہوگا یا ایک ہی گھات میں رہا ہوگا, موقع غنیمت جان کر کے وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس حاضر ہوا اور نبی کی تلوار جو درخت سے لٹک رہی تھی اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور سونت کر کے کھڑا ہو گیا. اخترتہ السیف, اخترتہ السیف کی
تلوار کو اس نے سوت لیا جیسے کسی پر وار کرنے کے لیے حملہ کرنے کے لیے تلوار اٹھائی جاتی ہے، اس طریقے سے وہ تلوار کھینچ کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سرہانے آپ کے سر کے پاس کھڑا ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب آنکھ کھلی تو پھر یہ منظر تھا کہ کافر تھا اور اس کے ہاتھ میں تلوار تھی اور تلوار کھینچ کر کے کھڑا تھا حملے کے ارادے سے۔ چنان جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیدار ہوئے، آپ کی آنکھ کھلی، تنہا تنہا ہے، صحابہ تھے لیکن دور دور تھے، تو اس نے کہا تخافنی، اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کر کے کہا تخافنی، مجھ سے ڈرتے ہو، مجھ سے ڈرتے ہو؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا لا، تو اس نے کہا من یمنعک منی، اب بتاؤ مجھ سے تجھ کو کون بچائے گا، ننگی تلوار میرے ہاتھ میں ہے، تم خالی ہاتھ ہو، اس وقت تمہارا کوئی محافظ نہیں ہے، تمہارا کوئی دفاع کرنے والا نہیں، تم کو کوئی بچانے والا نہیں، تم اکیلے ہو، اب بتاؤ میرے وار کو تجھے کون بچائے گا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں نے تین مرتبہ کہا اللہ، تو اس نے کہا میں یمنعک منی، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اللہ اللہ، تین مرتبہ کہا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے اس اعتماد کے ساتھ اور توکل کے ساتھ لفظ اللہ کا نکلنا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے چھوڑ گئی، تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی اور اس کے ہاتھ پیر سوج گئے، سوج گئے، دہشت تاری ہوئی نا، دہشت تاری ہوتی ہے تو انسان کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتا ہے، ہوش و حواس اڑ جاتے ہیں، یہی حال اس کا ہوا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑھ کر تلوار اپنے ہاتھ میں لی اور کھینچ کر فرمایا من یمنعک منی، من یمنعک منی، اب تم کو مجھ سے کون بچائے گا، تجھ سے تو میرے اللہ نے مجھے بچا لیا، تیرے شر سے، تیرے حملے سے، تیری شرارت سے تو میرے اللہ نے مجھے بچایا، بتاؤ تجھے کون بچائے گا؟ تو اس کا ایمان تو اللہ پر تھا نہیں، اس نے کہا کن خیر آخر، کن خیر آخر، آپ بہترین شخص ہیں جس کے ہاتھ میں تلوار ہو، اور جو آدمی بہترین ہوتا ہے، جو آدمی بہترین ہوتا ہے اس کے ہاتھ میں تلوار ہو تو اس تلوار کو، اس کے ہاتھ میں ہتھیار ہو تو اس ہتھیار کو استعمال نہیں کرتا، عفو و درگزر سے کام لیتا ہے۔ چنانچہ اس کا یہ کہنا تھا کن خیر آخر، کن خیر آخر، بہترین تلوار لینے والے آپ بن جائیے، یہ آپ تو بہترین ہیں جس کے ہاتھ میں تلوار ہو۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کلمہ پیش کیا، فرمایا اتشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت و بندگی کے لائق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا لا، اس نے کہا لا، اسلام تو میں نہیں لاتا، آپ کی رسالت کو میں نہیں مانتا، اس کی گواہی نہیں دیتا، ہاں میں آپ سے ایک عہد کرتا، ولکنی اعاہدک، میں آپ سے ایک عہد کرتا ہوں کہ میں کبھی آپ کے مقابلے میں نہیں آؤں گا، میں آپ کے مقابلے میں کبھی نہیں آؤں گا، اور جو لوگ آپ کے مقابلے میں آئیں گے کبھی میں ان کا ساتھ نہیں دوں گا، ان کو سہارا نہیں دوں گا، آپ نے جو میرے ساتھ یہ بہتر معاملہ کیا ہے اس کے بدلے میں میں یہ عہد کرتا ہوں کہ اسلام تو نہیں لاتا لیکن آپ سے کبھی لڑوں گا نہیں، آپ کے خلاف جو لوگ کھڑے ہوں گے کبھی ان کا ساتھ نہیں دوں گا، ان کو سہارا نہیں دوں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو معاف کر دیا، فخلا سبیلہ، اس کا راستہ چھوڑ دیا اور وہ چلا گیا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا ہے، جو لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا ہے، وہ یہ واقعہ، اس واقعے سے سبق لیں، اس واقعے سے سبق لیں، وہ اس بات کا مستحق تھا کہ اس کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں، وہ کافر اس بات کا مستحق تھا کہ اس کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں، اس نے بدماشی کی تھی، یا یہ کہ پھر تلوار کے زور پر اس کو مسلمان کیا جائے، دونوں اختیار،
لیکن نہ تو اس کے دو ٹکڑے کیے گئے اور نہ تلوار کے زور پر اس کو مسلمان ہونے پر مجبور کیا گیا، بلکہ اس کو معاف کر دیا گیا، چھوڑ دیا گیا. ایک تو یہ سبق ملا کہ اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. لیکن دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ کسی سے کوئی، کسی بے نمازی سے نماز پڑھنے کے لیے نہ کہا جائے. اپنی اولاد اگر نماز نہیں پڑھتی، روزہ نہیں رکھتی، تو اس کو تھپڑ نہ مارے جائیں کہ اسلام میں زور زبردستی نہیں ہے. عام طور پر لوگ یہ جملہ، یہ آیت پڑھ دیتے ہیں جب ان کو ترغیب دی جاتی ہے یا کہیں تھوڑا سا سختی کا معاملہ کیا جاتا ہے تو کہتے ہیں لا اکراہ فی الدین، دین میں زور زبردستی نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں. دین میں کسی کو داخل کرنے کے لیے طاقت نہیں استعمال کی جائے گی. دین میں داخل کرنے کے لیے، کسی کافر کو مسلمان بنانے کے لیے، کسی مشرک کو موحد بنانے کے لیے، کسی منافق کو مخلص بنانے کے لیے زور نہیں استعمال کیا جائے گا، تلوار نہیں استعمال کی جائے گی. باقی جو داخل ہو گیا، اب دین کے احکام پر عمل کرنے کے لیے اس کو ڈنڈے لگائے جائیں. جس طریقے سے اگر آپ کا کسی سے کوئی معاہدہ نہیں ہے تو پھر آپ ان کے اصول و ضوابط پر عمل کریں نہ کریں، آپ آزاد، آپ کی مرضی. لیکن جب آپ نے ایگریمنٹ کر لیا، دستخط ہو گئے آپ کے، عہد و پیمان ہو گیا، تو اب جس کے ساتھ یہ معاہدہ ہوا ہے، یہ ایگریمنٹ ہوا ہے، اس کمپنی کے یا اس ادارے کے یا اس حکومت کا جو نظام ہے، اس کے جو اصول و ضوابط، اس کی پابندی آپ کے لیے ضروری ہے. نہیں کریں گے تو ڈنڈا لگایا جائے. تو لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو چاہے نماز پڑھے، نماز پڑھے نہ پڑھے اختیار ہے، روزہ رکھے نہ رکھے اختیار ہے، حج کرے نہ کرے اختیار ہے، زکات دے نہ دے اختیار ہے. نہیں، لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ کہ زبردستی طاقت کے زور پر کسی کو اسلام میں داخل نہیں کیا جائے. باقی جو لوگ اسلام میں داخل ہو گئے ہیں تو پھر طاقت کے زور پر ان کو اسلامی احکام پر عمل کرنے پر مجبور کیا جائے گا. اسلامی حکومت نہیں ہے، ورنہ شریعت کا یہ قانون ہے کہ کوئی بے نمازی ہے تو اس کو کوڑے لگاؤ اور اس کو جیل میں ڈال دو، اس وقت تک جیل سے نہ نکالو جب تک کہ وہ سچا پکا نمازی نہ بن جائے. تو ایک تو یہ سبق ملا اس واقعے سے کہ اسلام تلوار کے زور پر نہیں پھیلا. دوسرا سبق کیا ملا؟ کہ جو آدمی اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے، اعتماد کر لیتا ہے، اللہ کی ذات پر یقین کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں جیسے بھی حالات ہوں. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں جیسے بھی حالات ہوں. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی حفاظت فرمائی کی. چنانچہ وہ شخص وہاں سے جب گیا اپنے قبیلے میں تو منہ بھر بھر کر کے کہتا تھا، منہ بھر بھر کے کہتا تھا، جئتکم من عند خیر الناس، جئتکم من عند خیر الناس، جئتکم من عند خیر الناس، میں تمہارے پاس آیا ہوں ایک ایسے شخص سے جو کائنات کا سب سے اچھا انسان ہے. میں ایسے شخص کے پاس سے آ رہا ہوں جو کائنات کا سب سے بھلا اور سب سے اچھا اور سب سے زیادہ مہربان اور کریم انسان ہے. میں اس کے پاس سے آ رہا ہوں. جئتکم خیر من عند الناس. تو آج کے درس سے سبق یہ ملا کہ جب ہم اپنے گھر سے نکلیں باہر تو دعا پڑھ کر کے نکلیں. دعا پڑھ کر کے نکلیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ، اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اجہل او یجہل علی او اظلم او اظلم. اگر یہ لمبی لگے تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. یقین کے ساتھ یہ دعا پڑھ کر کے نکلو، جب تک باہر رہو گے ہر شر سے، ہر برائی سے محفوظ رہو گے اور حفاظت کے ساتھ اپنے گھر واپس آ جاؤ گے. اللہ تعالی ہمیں ان دعاؤں کو اپنے معمولات میں داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کی ذات پر جس طرح سے ہمیں اعتماد ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے، اللہ تعالی ہمیں وہ یقین عطا فرما دیں، وہ اعتماد عطا فرما دیں اور توکل کی وہ حقیقت ہمیں عطا فرما دیں. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.